بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم جو نہایت رحم دل والا انسان کی زندگی میں برکت ہو کہ اس کی جو فضیلت ہے ان ساری فضیلت کی ہم خدمت گزار ہے یہ میرا چاچا بیٹا الگ نہیں ہے اپنے دست اپنے ہاتھ کو پھیلا رہے ہیں پاسوں کو پھیلا دلوں کے بیٹوں کو تو جانتا ہے اے مولا کریم سب کے دلوں کی خبر کو تو ہی جانتا ہے اے مولا کریم سب کے نیک مرادوں کو بڑھاتا ہے سب کے نیک جائز تمنا کو بڑھاتا ہے اے مولا کریم رمضان مہینے میں ہم لوگ کو آقا اینام دار دار مدینہ احمد مصطفیٰ سرکار دو